السلام علیکم، مزید ویڈیوز کے لیے پختونخوا چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ شاہد افریدی کا اپنی اہلیہ نادیہ افریدی کے ساتھ شادی سے پہلے کیا رشتہ تھا؟ وہ معلومات جو شاید آپ کو معلوم نہیں، جان کر آپ کو بھی بے حد خوشی ہوگی۔ پاکستان کے سابق مایہ ناز کپتان اور شاندار بلے باز شاہد افریدی کے بارے میں اگر یہ کہا جائے کہ ان جیسی شہرت کسی کھلاڑی کو نہیں ملی تو غلط نہ ہوگا۔ شاہد افریدی سے محبت کرنے والے اور ان کے مداح پاکستان سمیت پوری دنیا میں ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وہ چاہے پی ایس ایل میں کھیلے یا کسی اور لیگ میں، توجہ کا مرکز لازمی رہتے ہیں۔ نجی ٹی وی نیو نیوز کے مطابق پاکستان ٹی ٹوینٹی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان اور بوم بوم کے نام سے شہرت پانے والے شاہد افریدی، جو کہ اپنے جارحانہ بلے بازی کی وجہ سے جانے جاتے ہیں، نے اپنی کزن سے شادی کی۔ نادیہ افریدی اور شاہد افریدی کی چار بیٹیاں ہیں، جن کے نام انشا افریدی، اجوا افریدی، اقصی افریدی اور اسمارا افریدی ہیں۔